प्यारे प्यारे इस्लामी भाई, उम्मीद होगा आप लोग खैरियत होंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए हम और आप आका नामदार मदीने की ताजदार दोनों आलम के मालिक मुख्तार की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना सफ़ीना हबीबना करीबना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह से डरो। जो शख्स अल्लाह से डरता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए सारे दरवाजे खोल देता है। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, दुनिया में जितने भी अरिंद परिंद चरिंद जितने भी लोग आए हैं, सबको अल्लाह रिज़्क देता है। सबको अल्लाह रिज़्क देता है। सबको अल्लाह कभी किसी को भूखा नहीं सुलाता है। सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रिज़्क देता है। अल्लाह हमें 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। प्यारे प्यारे इस्लामी, जरा गौर फरमाओ, अल्लाह हमें कितना मोहब्बत करता है। 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। हमारी एक माँ हमें कितना मोहब्बत करती है। खुद गीले में रहकर हमको सूखे में सुलाती होगी। मेरी माँ, सबकी माँ। अरे भाई गौर फरमाओ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इतना बड़ा एहतराम, इतना बड़ा हम पर एहसान कि अल्लाह हमको खाने को देता है। मेरे मालिक हमारा रब्बुल आलमीन हमें खाने को देता है, हमें हर मुसीबत से बचाता है। हम उनके लिए क्या करते हैं? कुछ नहीं करते हैं। हमें करना चाहिए। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मेरे बातों को अगर अच्छी लगेगी तो कुछ ज़रूर खौफ खाइएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमेशा सब अपने बंदों की हमेशा मदद करता रहता है। हमेशा वो अपने बंदों का किसी न किसी ज़रिए से इमदाद करता रहता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना रहीम है, करीम है, रहम करता है, करम करता है। जरा गौर फरमाओ प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 70 माओं से ज़्यादा, कितने 70 माओं से ज़्यादा हमें मोहब्बत करता है। और हमारी एक माँ हमें कितना मोहब्बत करती है। खुद गीले में रहकर हमको सूखे में सुलाती होगी। अल्लाह हर जगह हमको रिज़्क अता फरमाता है। कहीं पर भी रहें, अल्लाह हमेशा रिज़्क देता है। हमें गौर फरमाना चाहिए प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों। हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से डरना चाहिए, क्योंकि हमें डरने का हक है। इन्नमा आमालु बिन्नियात, आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। नीयतुल मुमिनुल खैरुम मिन अमली, मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर है। आप जितना ही अच्छा नीयत करेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उतना ही बरकत करेगा। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, मेरी इस बात को गौर फरमाए। आप इसको बांध के रख ले, पोटली में बांध के रख ले। ये बात जो मैं कहने वाला हूँ बहुत ही बेहतरीन बात है। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, आप किसी भी चीज़, कोई भी नेक काम करने जाएं, उससे पहले आप नीयत कीजिए कि मैं इस काम को करने जा रहा हूँ। उसमें नीयत कीजिए। पक्के दिल के इरादे का नाम है। ज़बान से कह लेना भी बेहतर है। आप पक्के नीयत से जिस काम के लिए हाथ लगाएंगे, ये मेरा गुमान है अल्लाह और रसूल का, अल्लाह रसूल का ये मेरे गुमान है उनकी, कि ये ज़रूर हर काम आपका पूरा हो जाएगा। हर एक काम, जो काम होता नहीं वो हो जाएगा। बस नीयत कर लीजिए प्यारे प्यारे इस्लामी भाई। नीयत से बढ़ के कोई चीज़ नहीं ना। अगर नीयत है तो सब कुछ है। यही नीयत है अपना कि नहीं है को इस दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। नहीं है को ये दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह। हमें तो आप ही का एक सहारा या रसूल अल्लाह, सहारा या रसूल अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी में मेरा रब्बुल इज़्ज़त क्या, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या फरमाता है, इरशाद फरमाता है कि जिसने मेरे अपने माँ से मोहब्बत की उसने हुजूर से मोहब्बत की, और जिसने हुजूर से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। जिसने जो अपने माँ का नहीं रहा वो मेरे हुजूर का ना रहा, और जो हुजूर का ना रहा वो मेरे रब्बुल आलमीन का ना रहा।
پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم مکی مدنی حضرت، ان سے ہمیں محبت کرنی چاہیے، اپنے غلامی کا ثبوت دینا چاہیے کہ ہم امت محمدی میں پیدا ہوئے ہیں. ہمیں اللہ اور اس کے رسول پر گمان رکھنا چاہیے. کوئی بھی کام یار، ہمیں اللہ ہمیشہ ہر رزق دیتا ہے، ہر مصیبت کو ہم سے دور کرتا ہے. بس آپ ہر وقت اللہ رب العزت کا شکر ادا کر دیے. دیکھیے اگر آپ کو نہ شکر ادا کرنے کا بدلہ ملا تو پھر بتائیے، ہم اللہ کا ہمیشہ شکر ادا کریے. اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے ہر وقت اللہ رب العزت کی شکر ادا کریے اور درود شریف پڑھیے. پیارے پیارے اسلام بھائیوں، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے، وہ ہمارے حضور فرماتے ہیں جس نے مجھ پر 1000 مرتبہ درود شریف پڑھانا، اللہ رب العزت اس کی 1000 سال کے گناہ بخش دیتا ہے. جتنے اللہ رب العزت 8000 درود شریف پڑھنا، اللہ رب العزت اس کے 800 سال کے گناہ معاف عطا فرماتا ہے. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، بہت ہی چھوٹا سا درود ہے صلی اللہ علیہ محمد. اس درود کو پڑھنے سے صرف کیا، اس درود سے پڑھنے سے صرف 70 درود کے برابر ثواب ملتا ہے. ذرا غور فرماؤ، اللہ نے کتنی بڑی نعمت، اتنی بڑی تا چھوٹا سا بس صلی اللہ علیہ محمد. اس درود کو پڑھنے سے کتنا، 70 درودوں کے برابر ثواب ملتا ہے. اب ذرا آپ غور فرمائیے. ہمیں ہمیشہ اپنے غلامی کا ثبوت دینا چاہیے. ہمیں اپنے اللہ رب العزت پر بہترین مضبوط پکڑ رکھنی چاہیے. اللہ رب العزت پر بھروسہ، اللہ رب العزت کا شکر ہمیشہ ہر وقت شکر ادا کرے. اللہ دے رہا ہے پھر بھی شکر ہے، نہیں دے رہا ہے پھر بھی شکر ہے. اللہ اپنے بندوں کو کبھی ناراض نہیں کرتا ہے. اللہ اپنے بندوں کو کبھی ستاتا نہیں نا. اللہ اپنے بندوں کو کبھی پریشان نہیں کرتا. ہمیشہ اللہ اپنے بندوں کی حفاظت کرتا. ہمارے یہ دونوں کاندھے پہ کون ہیں؟ کرامن کاتبین، جو ہمارے اچھے اور اعمال برے اعمال لکھتے ہیں. یا اللہ، اچھا اعمال برا اعمال ہمارے دونوں ہیں. جتنے اچھا اعمال کیا، جیسی کرو گے ویسے بھرو گے، جیسی کرنی ویسی بھرنی. جیسا آپ کرو گے ویسا بھرو گے. اچھا کرو گے تو اچھا صلہ ملے گا، برا کرو گے تو برا صلہ ملے گا. فرمانے علی حضرت اللہ کا رب العزت کا فرمانے عالی شان ہے کہ جس نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ہمیشہ درود شریف پڑھتا رہا، اللہ رب العزت اس کی بخشش کا، اللہ رب العزت اس کو ہمیشہ محفوظ فرماتا ہے. ہمیں جہاں پر اٹھتے بیٹھتے ہمیشہ اللہ رب العزت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھنا چاہیے. کیونکہ یا اللہ ہمیں حق ہے. یا اللہ، ہم تو حضور کی امت میں پیدا ہوئے ہیں یار، ہم ان کے امتی ہیں. ہم ان کے لیے کیا، وہ ہمارے لیے کیا نہیں کر چکے ہیں، کیا نہیں کیے ہیں. یہ پوچھو کیا نہیں کیے، بہت کچھ کر دیے. ہمیں اتنا گمان نہیں نے کیا کر دیے ہیں. ہمارے حضور ہمارے بخشش کا ذریعہ ہوں گے. کل پرشراز سے جب ہم بروز حساب و کتاب جب ہوگا نا، تو وہی ہمارے بخشش کے لیے آئیں گے. جب فرشتے ہم سے سوال کریں گے تو ہم کیسے جواب دیں گے؟ من رب کا، تمہارا رب کون ہے، کیسے ہم جواب دیں گے؟ ما دین کا، تمہارا دین کون ہے، تو ہم کیا جواب دیں گے؟ پیارے پیارے اسلام، جب ہم کو معلوم رہے گا تب جواب دیں گے نا. ہمیشہ اپنے بچوں کو، اپنے بھائیوں کو، اپنے بیٹوں کو ہمیشہ تعلیم حاصل، مدرسے میں تعلیم دینے کی توفیق حاصل کریں، مدرسے میں بھیجیں. ارے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، اگر آپ اپنے بچوں کو مدرسے سے تعلیم دلائیں گے، ارے میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ان کو ہندی نہ پڑھاؤ، انگلش نہ پڑھاؤ، میتھ نہ پڑھاؤ، ڈاکٹر نہ بناؤ، انجینئر نہ بناؤ، وکیل نہ بناؤ. ارے یہ نہیں میں کہتا ہوں کہ یہ نہ بناؤ، لیکن پہلے دین کا کام سکھاؤ. دین کیا ہے وہ سکھاؤ، دین کیا ہے وہ سکھاؤ، ان کو عمل کرنے کا سکھاؤ کہ کیا ہے. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، آج کا ہمارا آپ کا گفتگو یہیں تک رہا. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ
پھر زندگی رہی تو آپ لوگ کے درمیان آؤں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدا حافظ.